وزیر اعلی خیبر پختونخوا کی زیر صدارت اہم اجلاس میں صوبے میں انفارمیشن ٹیکنالوجی کے فروغ کے لیے اہم اقدام، پشاور میں بین الاقوامی معیار کا سائبر سیکیورٹی انسٹیٹیوٹ قائم کرنے کا اصولی فیصلہ کر لیا گیا ہے۔ وزیر اعلی خیبر پختونخوا سردار علی امین خان گناپور کی زیر صدارت اہم اجلاس ہوا ہے، اس اجلاس کے اہم نکات کے اوپر بات کریں گے۔ سیف شیرانی ہمارے ساتھ موجود ہیں، سیف شیرانی بتائیے گا اہم اقدامات کے حوالے سے۔ یہ اہم اجلاس ہے، اجلاس میں صوبائی وزراء تعلیم کے علاوہ دیگر جو انتظامی سیکٹر تھی وہ بھی ان میں شریک ہوئی۔ تو ان کو یہی کہا گیا کہ یہ انسٹیٹیوٹ ابتدائی طور پر پہلے سے دستیاب جو سرکاری عمارت میں شروع کیا جائے گا، اس کے ساتھ سائبر سیکیورٹی انسٹیٹیوٹ کے جو بیچلر ماسٹر اور پی ایچ ڈی کے پروگرام ہیں وہ بھی شروع کیے جائیں گے اس کے ساتھ، جو کہ ان کا یہ کہنا ہے کہ امیک میں اعلیٰ تعلیم اور سائنس اینڈ انفارمیشن ٹیکنالوجی کے حکام کو اس سلسلے میں تمام جو جزیات کو حتمی شکل دینے کی انہوں نے بھی ہدایت کی ہے۔ تو ان کا یہ کہنا ہے کہ سائبر سیکیورٹی انسٹیٹیوٹ کا قیام جو ہے وقت کی اہم ضرورت ہے، اس پر اب بلا تاخیر کام شروع کیا جائے گی۔ ٹھیک ہے، بہت شکریہ سیف شیرانی، اپ ڈیٹ کر رہے تھے اور یہ بتا رہے تھے کہ وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا کی زیر صدارت اہم اجلاس میں صوبے میں انفارمیشن ٹیکنالوجی کے فروغ کے لیے اہم اقدام، پشاور میں بین الاقوامی معیار کا سائبر سیکیورٹی انسٹیٹیوٹ قائم کرنے کا اصولی فیصلہ کیا گیا ہے۔